अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अल्लाह के हिफ्ज़ ईमान में होंगे। अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। एंड वेलकम जी, वेलकम न्यू सब्सक्राइबर्स का वेलकम, दिल से शुक्रिया जो भी जितने भी प्यारे प्यारे से कमेंट्स करते हैं, थैंक यू सो मच। और चेक करें कितनी ज़्यादती और कितनी मुझे, हाय मैं क्या ही बताऊँ, किन अल्फाज में बताऊँ। अब तो मुझे लगता है आप लोगों ने भी कहना हाय अल्लाह ईशा ते हर वक्त कार दे रोने ही रोंदी रहती है। खैर यहाँ पे आप लोगों को जैसे कि पता है कि रमज़ान की सफाइयाँ स्टार्ट हो चुकी हैं हमारे घर में। यहाँ पे जो है ना, मैं सबसे पहले आज मैंने किचन से स्टार्ट किया। मैंने कहा आप लोगों ने भी कहना है पता नहीं किचन अरे ताला लाया होंगे जरा वहांदी कोई नहीं। इसी वजह से जो है ना, सबसे पहले आज मैंने किचन से ही स्टार्ट किया और बर्तन धोने स्टार्ट कर दिए। सबसे पहले मैंने हाथों की बैंड बजाई और उसके बाद बाकी के काम स्टार्ट किए। खैर यहाँ पे मैं आप लोगों को एक गुड न्यूज़ भी बताने वाली हूँ। गुड न्यूज़ ये है कि मेरा कल लग गया था वीज़ा और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टिकट वगैरह हर चीज़ हो चुकी थी डन। ऑलमोस्ट मेरी पैकिंग वगैरह शॉपिंग वगैरह सब कुछ हो चुका था डन। मैंने सोचा था कि बाहर जाके ही आप लोगों को बताऊंगी कि मैं आ चुकी हूँ बाहर। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सफ़र हुआ मुकम्मल। अब देखो कि कैसे सब कुछ बदलता है। लेकिन मेरे साथ हो गया मोए मोए। मोए मोए कैसे हुआ आप लोग जानिए मेरी बकवास में। अब क्या हुआ, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि मैंने पैकिंग वगैरह हर चीज़ मैंने सब कुछ तैयार वगैरह कर लिया था। इनफैक्ट मैं गाड़ी में बैठ के एयरपोर्ट भी पहुंच चुकी थी अल्हम्दुलिल्लाह। बस जहाज़ में बैठने लगी थी, साथ ही अम्मी की आवाज़ आई, उठ जा कमीनी, हड हराम, मनहूस, उठ के नमाज पढ़ ले, कब से तुझे उठा रही हूँ। हो गया ना मोए मोए, हद हो गई है। मतलब क्या मैं ख्वाब देख रही थी, मेरा बाहर जाना अभी तक ख्वाब ही है। कोई ना, अल्लाह ताला पूरा करेगा। आया तो सरगी के टाइम ही था ना, अजान हुई थी, नमाज से पहले आया था ना। अल्लाह पाक कबूल करेंगे इंशाल्लाह। वैसे भी मेरे हाथ की लकीरों में बाहर जाना लिखा है। ये मैंने खुद बताया, किसी को चेक नहीं करवाया, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा बोंगियाँ भी मारते हैं, सच्ची बात तो बताते नहीं हैं। वैसे भी हमारे हाथ की लकीरों में क्या लिखा है ये अल्लाह ताला की पाक ज़ात ही जानती है, लोगों को क्या पता हो भाई। वो लोग और ही थे जो देखते ही बता दिया करते थे कि ये जहन्नमी है कि जन्नती है। आज के लोग तो बस एवं ही हैं। खैर कोई बात नहीं, जो अल्लाह को मंजूर होना तो वही है। वैसे भी आजकल मैं बहुत ज़्यादा जो है ना इस चीज़ पे चल रही हूँ, इस वजह से शायद मुझे ख्वाब भी आने स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन कोई बात नहीं, मैंने 5-5 रुपए करके जमा करने पैसे स्टार्ट कर दिए हैं। इंशाल्लाह एक ना एक दिन तो मैं यूके पहुँच ही जाऊँगी इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो मैं ज़रूर जाऊँगी। लेकिन कोई बात नहीं यार, अगर पाकिस्तान में रहकर भी ज़लील ही होना और बाहर जाकर भी ज़लील ही होना तो बस ठीक है फिर। लेकिन पाकिस्तान तो यार अपनी जान है ना, अपना मान है ना, अपनी शान है ना, क्या ही इसके बारे में बोल सकते हैं। पाकिस्तान के बारे में तो हम किसी के बारे में किसी के मुंह से सुन भी नहीं सकते कि हमारा पाकिस्तान ऐसा है, हमारा पाकिस्तान वैसा है। बस थोड़े से हुक्मरान थोड़े से गलत आ गए हैं, इस वजह से पाकिस्तान का निज़ाम थोड़ा सा धर्म भरम हो गया। अब बिलावल भुट्टो जैसे हुक्मरान आएंगे, अब मरीम नवाज़ जैसे हुक्मरान आएंगे तो क्या ही बनेगा। हमारे नबी पाक ने, हमारे अल्लाह ताला ने फरमाया जहाँ पे हुक्मरानी औरत करेगी वहाँ का तो बेड़ा गर्क होगा ही होगा। बेशक मैं खुद औरत हूँ, लेकिन ये बात तो हकीकत है, इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता। जो काम हमारे अल्लाह ताला ने, हमारे नबी पाक ने फरमा दिया, वो काम में बरकत कैसे ही ढल सकती है। इस वजह से मैं इन चीज़ों में बिल्कुल भी नहीं पड़ती। हालांकि मुझे नवाज शरीफ की कॉल भी आई थी कि उसकी जगह पे इस दफ़ा इलेक्शन मैं लड़ लूँ, क्योंकि उसको तो वोट मिलने नहीं, शायद मुझे ही मिल जाए। लेकिन मैंने साफ सीधी बात की कि नहीं, तुम्हें तो पता नहीं क्या क्या सुनने को मिलता है, तुम्हारी जगह पे अगर मैं आ गई ना तो मुझे भी जूतियाँ ही पड़ेंगी। खैर ये हुक्मरानों की बातों को एक साइड पे किया जाए तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि मैं बोलती बहुत ज़्यादा हूँ। सॉरी, मैं बोलती बहुत कम हूँ यार, मैं काफ़ी ज़्यादा कम बोलती हूँ। पता नहीं क्यों लोग बोलते हैं कि मैं इतना बोलती हूँ, इतना बोलती हूँ, इतना बोलती हूँ। हद ही होती है, इतना नहीं बोलती ना यार, हद हो गई है। खैर ये झूले पे बैठ के बहुत ही मज़ा आया था, दिल में आवाज़ आ रही थी काश ये झूला जहाज़ होता और मैं बाहर होती और वहाँ पे क्या ही अय्याशी होती।
ہائے ہائے ہائے. خیر یہاں پہ میں نے یہ ڈریس وہی پہنا جو کچھ دن پہلے میں نے آپ لوگوں کو دکھایا تھا کہ یہ میں پہنوں گی, اور یہ میرے ساتھ ہو گیا موئے موئے. جب تک مجھ سے کوئی نقصان نہ ہو کام تو میرا بہتر ہو ہی نہیں سکتا. میری فراک گئی ہے پھاٹر, اور یہ امی کو پتہ لگ گیا تو میری ہونی ہے چترول اچھی خاصی, کیونکہ اما آگے ہی آتی ہے کہ تیرے تو پتہ نقصان تو علاوہ اور کچھ امید نہیں کی تھی جا سکتی, کیونکہ تو پیدا ہی نقصان کرن ہوئی ہے. لیکن یار ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے, میں 5 روپے دیتی ہوں نا, 500 کا سامان آتا ہے گھر پہ, پتہ ہے اتنا. یہ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ میرے ہاتھوں میں بہت برکت ہے. آپ لوگ بھی اپنے اپنے پیسے مجھے دیں اور ڈبل کروا کے واپس لیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو واپس نہیں ملیں گے, آپ لوگ مجھے ڈھونڈتے رہ جائیں گے. وہ والا حساب ہو جائے گا جس دن کمیٹی نکلنی سی اس دن کمیٹی والی مائی نکل گئی. بات جیسی جنی کمیٹی لئی سی اونی کمیٹی واپس لا کے مائی نو لبن تلا دیتی. خیر مینوں لگتا میں تھوڑی الٹی بول دیتی ہے, لیکن کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, ہو جاتا ہے, ہو جاتا ہے ایسا ہی. او ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ, میں تو اتنے بڑی چمک چھلو بنی ہوئی سی. چمک چھلو چھیل چھبیلی, اوئے ہوئے ہوئے اوئے ہوئے ہوئے. خیر یار کوئی بات نہیں, آپ لوگوں کو پتا ہے جب تک میں کوئی ڈرامے بازی نہ کر لوں تب تک تو مجھے سکون ہو ہی نہیں سکتا. لیکن سب سے پہلے جو میں نے وائٹ کلر کی گلاسز پہنی تھی وہ گلاسز تھی میری نظر کی. پتہ نہیں میری نظر کتنے گئی ہے, مینوں تو سارا کچھ جھنجی نظر آتا ہے, جن جینک تو بغیر نظر آتا ہے. حد ہی ہو گئی ہے. لگتا ہے مینوں کہ دکان والے نے میں نے چونا لا دیتا, چونا نہیں لایا پوری چونے دی دکان ہی لا دیتی. حد ہو گئی ہے یار. خیر یہاں پہ میں اپنی نظر اس وجہ سے اتار رہی تھی کہ آج کل میں بہت زیادہ خود کو ہی پیاری لگ رہی ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ الحمدللہ, میں ہوں بھی بہت پیاری, شکر الحمدللہ. میری ماں نے میں نے جمیا ہی سونا سی. خیر یار کوئی بات نہیں, جتنے بھی اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں, جتنے بھی پیارے پیارے کمنٹس کرتے ہیں, لو یو ہو گیا ہے. اور مجھے بہت مزہ آتا ہے آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھنے سے. اور مزے کی بات بتاؤں نا تو یہ کاموں کی وجہ سے نا سب سے زیادہ اگر مجھے ڈانٹ پڑتی ہے تو مجھے میرے بابا سے پڑتی ہے, کیونکہ میرے بابا آرمی میں رہ چکی ہیں, اور آرمی والوں کو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ کتنے وہ ٹائم کے پابند ہوتے ہیں. ہر ٹائم پہ کام کرنا ان کی عادت ہوتی ہے, اور ہم ٹھہرے ویلے نکمے لوگ کبھی بھی کوئی کام جو ہے کہ وہ ٹائم پہ تو کرنا نہیں ہوتا. اوپر سے گھر والوں کو کہنا تسی پرانے زمانے دے ہو, اینج ہو گیا اونج ہو گیا, جتیاں تو پھر پہنی ہی ہے نا. خیر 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 بہت ہو چکی ساری باتیں. یہاں پہ آپ لوگ مان سکتے ہو یہ میں نے اکیلی نے کیا ہے اور آپ لوگوں کے سامنے کیا ہے, آپ لوگ اس چیز سے انکار نہیں کر سکتے. اور ویسے بھی میں جب بھی گھر کی سیٹنگ چینج کرتی ہوں اکیلی کرتی ہوں, کوئی میرا ساتھ نہیں دیتا, میں خود ہی پنگے لیتی ہوں. ویسے تو میں نے کبھی ایسا کوئی کام کیا نہیں ہے, لیکن جب کرتی ہوں تو اکیلی کرتی ہوں. بہت دکھ ہوتا ہے یار, میں کہتی ہوں یہ کیا ہی زندگی ہے. موئے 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 موئے, یہ مجھ سے ٹوٹ گیا تھا, کسی کو بتانا نہیں. اگر تو میری ویڈیو دیکھ لی نا تو اوئے ہوئے ہوئے, میں تے گئی کل دا ولاگ اگر نہ آیا نہ سمجھ آئے ہو عشاء اگلے جان پہنچ چکی ہے. باہر تے جانا نصیب ہویا نہیں لیکن قبرستان جانا نصیب ہو گیا. خیر یار مستیاں بہت زیادہ ہو گئی. کل مجھے یہ کمنٹس آیا تھا کہ مجھے آپ سے کام ہے, اگر آپ میرا کام کرو گی تو مجھے میسج کرو. میں نے نیچے جواب بھی دیا تھا, جی بولیے. اگر تو آپ کوئی بھی مجھے اچھا کام بولنے والے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر تو مینوں جتیاں پوانا والا کام میں نا تو تسی رہ نہیں دیو, کیونکہ مینوں اماں نے اس دفعہ میرا گلا گھٹ دینا, مینوں مار دینا, مینوں چھتوں سڑ دینا اگر میں کوئی کام پٹھا کیتا. میری اماں مینوں فنش کر دے گی, انی گل میری یاد رکھیو. باقی یار کوئی بات نہیں, پھر بھی آپ اپنا کام بتائیں. اگر کرنے والا ہوا تو انشاءاللہ تعالی میں ضرور کروں گی, اگر نہ کرنے والا ہوا تو بھی میں آپ کو ضرور بتاؤں گی, کیونکہ میرے ساتھ آج کل اکثر چل رہا ہے موئے موئے, اور میں نہیں چاہ رہی کہ میرے ساتھ نا کچھ ایکسٹرا ہی موئے موئے ہو جائے. خیر یہاں پہ جو ہے نا میں اپنی سوچ رہی تھی کہ ٹیرس کو بھی آج واش کر ہی دوں, لیکن مور کوئی نہیں تھا, جو پانی پڑا ہوا تھا وہی میں نے پھینک کے اندر آ گئی. اب یہاں پہ رکیے رکیے رکیے, میں آپ کو کچھ دکھانا چاہ رہی ہوں, دیکھتے ہوئے جائیے گا. یہ جو میں نے کوشچنس لگائے ہوئے ہیں وہ اس وجہ سے لگائے ہوئے ہیں, یہ دیکھیں, یہ جو ہمارے پیرٹ ہے نا وہ یہاں پہ پہلے پڑے ہوئے تھے. ان لوگوں نے کیا کیا بھائی, ابھی نئی وال پیپر پیچھے لگوائی تھی, انہوں نے ساری کھا لی, ساری پھاڑ دی. ماشاءاللہ صدقے میں جاؤں اپنے طوطوں پہ. یہ دیکھیں پتہ ہی نہیں لگتا کہاں سے زخم لگ جاتے ہیں کہاں سے نہیں لگتے, سمجھ سے باہر بات. اوکے اللہ حافظ, بائے بائے. لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھول.